اردو مرکز جو ہے اردو کے فروغ کے لیے، اردو اور مراٹھی کے فروغ کے لیے، اردو اور سنسکرت کے فروغ کے لیے بہت بڑا کام کرتی ہے، اور انہوں نے سالانہ اردو فیسٹیول منانے کی اس بات کا اعلان کیا تھا 2 سال پہلے۔ آج پھر ایک بار جنوری کے مہینے میں اس اردو فیسٹیول کو منایا جا رہا ہے، اور یہاں پر صرف اردو کو پڑھنے والے نہیں بلکہ اردو کو چاہنے والے، اردو سے محبت کرنے والے سبھی طبقے کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں، مسلم سے زیادہ جو ہے نان مسلم لوگ یہاں پر آتے ہیں، اردو پڑھتے ہیں، اردو بولتے ہیں، اور اردو میں شاعری کرتے، اردو میں ناچ پڑھتے ہیں اور مشاعرہ ہوتا ہے۔ یہ بھنڈی بازار کا جو نام ہے صرف ممبئی مہاراشٹر میں نہیں، ہندوستان میں نہیں، بلکہ جو پورے دیش میں ایک بھنڈی بازار کا نام اردو کلچر سے جڑا ہوا ہے، اس کا شوکیس یہاں پر ہوتا ہے، اور مجھ کو بہت خوشی ہے کہ یہ جو اردو فیسٹیول اردو مرکز کا ہے وہ صرف اس علاقے کا ہی نہیں بلکہ ایک انٹرنیشنل فیم اس کو مل چکی ہے، اور بہت بڑی بڑی جو فنکار ہے یہاں پر آ کے اپنا فن کا مظاہرہ کرتے ہیں، لوگ ان کو سراہتے ہیں، اور اسی طرح سے جو کمیونل ہارمنی ہے، ہمارا جو گنگا جمنی تہذیب ہے، اس کا یہ شوکیس ہے۔ یہ محفل تو ایسی کہ جو 3 دن کی جو محفل برپا ہوئی ہے، یہ بجائے ہم اردو کا ماتم منائیں، ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ 2 سلوگن ہے، ایک آج کا جو ماحول چل رہا ہے کہ اردو سنگس پیس، اور جو ہمارے یہاں شرکا ہیں جو بول رہے ہیں سیلیبریٹنگ اردو، تو ہم اردو کو سیلیبریٹ بھی کرتے ہیں، اور اردو جو ہے ہمیشہ پیس کی بات کی بھاشا ہے، شانتی کی اور امن کی بھاشا ہے، اس کو ہم سیلیبریٹ کریں گے۔ تو جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا 3 دنوں کا جو پروگرام کی ترتیب ہے، وہ ساری چیز میں ہم نے پوری سیلیبریٹ کیا ہے، اور ہم نے یہ چاہے کہ بھائی ہر طبقے کے لوگ ہوں، چاہے اسٹوڈنٹ ہوں، چاہے ہمارے بزرگ ہوں، چاہے مطلب ہماری خواتین ہیں، اور ایک عام آدمی، کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ہے اردو کے ایسے پروگرام کرتے ہیں کہ جو بہت ہی اکیڈمک ہوتے ہیں، جو عام لوگوں تک نہیں پہنچ جاتے ہیں، تو ہم 3 دن میں یہ کرنا چاہتے ہیں، پیار کا پیغام، ہم وانٹ ٹو سیلیبریٹ اردو، یہ ہمارا پیغام۔ مشاعرے میں آ کر میں تو خود کو بہت خوش نصیب سمجھ رہا ہوں، دھنیہ سمجھ رہا ہوں، کیونکہ ایک مشاعرے میں جو پوئٹری تھی، سنگیت تھا، اور پورا یہ ماحول، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اس میں ڈیوینٹی تھی، یعنی اس میں کوئی بھگوان کا ایک جھلک تھا۔ یعنی ویسے تو سنگیت اور کہیں جگہ ہوتے رہتے ہیں، لیکن اس سنگیت میں جو ہے وہ آؤٹ ورلڈلی، یعنی اس زمین کا وہ نہیں تھا، وہ اور کہیں سے آواز آ رہا تھا۔ اور بھنڈی بازار اردو فیسٹیول، میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کی یہ جو ایک ساجھا سنسکرتی ہے، سنکریٹک کلچر، ہندو اور مسلم سماج کو جوڑنے والا کلچر، اس کا ایک بہت شاندار ایک سمبل ہے۔ سنگیت تو کسی ایک مذہب کا نہیں ہوتا ہے، نہ کسی ایک ملک کا ہوتا ہے، سنگیت پورے انسانیت کا ہوتا ہے، وہی انسانیت کی جھلک آج ہمیں سننے کو ملی اور محسوس کرنے کو ملی۔ تو میں بھنڈی بازار اردو فیسٹیول کے آرگنائزرز کو میں بہت بہت میں سلام کرتا ہوں، انہیں میں کانگریچولیٹ کرتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ بھنڈی بازار اردو فیسٹیول، اس کا نام، اس کا شان پورے ہندوستان میں پھیلے، اور اتنا ہی نہیں،
वो पाकिस्तान में भी जाए, बांग्लादेश में भी जाए, जहाँ जहाँ उर्दू है वहाँ जाए और उर्दू के जरिए एक भाईचारा बढ़ाने का, प्यार मोहब्बत बढ़ाने का काम यह फेस्टिवल करेगा। नमस्कार, मी पूजा गायतोंडे। आज परफॉर्म केलं भिंडी बाजार उर्दू फेस्टिवलमध्ये आणि खूपच आनंद झाला। फुल पब्लिक होती शेवटपर्यंत आणि आशीर्वाद लाभला। मी धन्यवाद, म्हणजे मी धन्यवाद करू इच्छिते जुबैर आझमीजींना, ज्यांनी मला हा प्लॅटफॉर्म दिला परफॉर्म करायला। आणि मेन याची खासियत मला असं वाटतं की हे एक भिंडी बाजार उर्दू फेस्टिवल असून नॉन उर्दू लोक खूप याच्यात भाग, म्हणजे याचे पार्ट आहेत आणि यांचं कॉन्ट्रिब्युशन आहे। फॉर इन्स्टन्स, जसे पोस्टर्स वगैरे आहेत, ज्यांनी पोस्टर्स बनवलेत तेही महाराष्ट्रीयन आहेत, प्रकाश पात्रेजी। तर त्यामुळे खूप असा आनंद वाटतो की इट म्हणजे फक्त उर्दू लोक नाही तर नॉन उर्दू लोक पण याच्यात सहभाग होऊन, त्यामुळे खूप आनंद झाला आणि खूप बरं वाटलं। मेरे हम जोगर आपके होते तो आप अपने होश खो दिए होते, ये तो मेरा दम है कि जो मुस्कुराती हूँ मैं, गर आप होते तो रो दिए होते। हाय, मर जाएंगे हम तो लूट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो आज, जाने की जिद ना करो। असलीच काही कव्वाली आणि गझल गीत, नज्म आणि भावगीतं वगैरे तुम्हाला ऐकायला मिळणार, पण तुम्हाला सबस्क्राईब करावं लागेल न्यूज मंत्रावर।